फिर आपके सामने एक नया टॉपिक आईबीटी के ताल्लुक़ से लेकर के हाज़िर हुए हैं। लास्ट वीडियो में हमने इस हाल के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था जो कि इस्तिफ़राक से ताल्लुक़ रखता है। इस्तिफ़राक के तरीक़ों में से एक तरीक़ा था और इस्तिफ़राक के तरीक़ों में से दूसरा तरीक़ा क़य है। क़य के ज़रिए भी बहुत से अमराज़ का इलाज किया जाता है और जो बदन में मौजूद फासिद मादे हैं, फुज़लात हैं, उनको ख़ारिज किया जाता है। अखलात फासिदा का इलाज क़य के ज़रिए किया जाता है। तो हम लोग शुरू करते हैं क़य वोमिटिंग एमेसिस। ये टॉपिक बहुत अहम है और अतिब्बा हज़रात क़य के ज़रिए से इलाज किया करते थे। तो आज हम लोग इसके बारे में पढ़ेंगे डिटेल से, इसकी तारीफ़ पढ़ेंगे, टाइप्स पढ़ेंगे, इसके फ़वाइद पढ़ेंगे, इसके नुक़सानात पढ़ेंगे, टाइम किस वक्त क़य की जाए, अतिब्बा हज़रात किस वक्त क़य कराते थे, क्या बेहतर टाइम था, और इसके प्रिवेंशन भी पढ़ेंगे कि क़य कराने से पहले क्या क्या हमें हिफ्ज़ मा तक़द्दुम करना चाहिए। तो दोस्तों शुरू करते हैं हम। तारीफ़ इसकी क्या है, डिफिनेशन क्या है कि मैदा की मजराए ग़िज़ाई के फासिद और जमा शुदा मादों को मुंह के ज़रिए ख़ारिज करने का अमल क़य कहलाता है। जीआईटी ट्रैक्ट के फासिद मादों को, मजराए ग़िज़ाई जीआईटी ट्रैक्ट के फासिद और जमा शुदा मादों को मुंह के ज़रिए ख़ारिज करने का अमल क्या कहलाता है, क़य कहलाता है। या यूँ कहा जाए कि मैदे की उस ख़ास हरकत का नाम जो किसी शय को मुंह के रास्ते ख़ारिज करने के लिए मैदे से सादिर होती है, स्टमक से सादिर होती है, क्या कहलाती है, क़य वोमिटिंग कहलाती है। या तो आप तारीफ़ ये लिखें, दोनों तारीफ़ें सही हैं कि मैदा की मजराए ग़िज़ाई के फासिद और जमा शुदा मादों को मुंह के ज़रिए ख़ारिज करने का नाम क्या है, क़य है। या ये तारीफ़ भी आप कर सकते हैं कि क़य मैदा की उस ख़ास हरकत का नाम है जो किसी शय को मुंह के राह ख़ारिज करने के लिए मैदा से सादिर होती है। क़य के बारे में कुछ अक़वाल हैं, वो आपको बताते हैं कि बुक़रात ने लिखा है कि हिफ्ज़ सेहत के लिए, हेल्थ के लिए हर माह 2 दफ़ा क़य करना चाहिए। हर माह 2 दफ़ा क़य करने से सेहत जो है बहाल रहती है। क़य से मैदा में जमा शुदा मवाद फ़ुज़लिया जो फासिद मवाद हैं ख़ारिज हो जाते हैं। शेख ने यह बात कही है कि अगर अंदर से मैदा जोश मारे और जिस कदर जोश मारेगा हैजान पैदा होगा, उसी कदर मादा निकल कर आएगा, तो उसको क्या कहते हैं। ये शेख ने बात कही है। तो इस कभी कभी सवालात के एमडी सवालात के अंदर ये बात आ सकती है कि ये किसका कौल है कि हर माह 2 दफ़ा क़य करना चाहिए। ये सवाल हमें आ सकता है। तो बुक़रात ने ये बात कही है। 3 चीज़ें आती हैं, लफ्ज़ 3 हैं, उन तीनों में फ़र्क है। नंबर 1 क़य। क़य के अंदर 3 चीज़ें होती हैं, मैलान होता है, हरकत होती है और इख़राज मशमूलात मैदा। मैदे में मौजूद जो कंटेंट हैं वो अगर ये तीनों चीज़ें पाई जा रही हैं तो उस वक्त हम कहेंगे, लफ्ज़ क़य इस्तेमाल करेंगे। दूसरा लफ्ज़ आता है तहू का। इसमें जी मत लाएगा, मैलान क़य होगा और हरकत होगी, उक्काई भी आएगी। तीसरा लफ्ज़ आता है ग़िस्यान का। इसमें सिर्फ जी मत लाता है, हरकत नहीं होती है और ना पेट से, स्टमक से कोई चीज़ बाहर आती है। एक तो वोमिटिंग का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं क़य के लिए, और तहू और ग़िस्यान के लिए नौसिया का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। जालिनूस ने लिखा है कि क़य की कसरत बिलखासा, अगर ज़्यादा ख़ास कर की जाए तो मुज़िफ़ मैदा है और मैदे को क्या करती है, नुकसान पहुंचाती है। और क़य अगर आ रही हो तो उसका रोकना भी क्या है, अच्छा नहीं है, वो ज़्यादा दुश्वार है, सख्त है और तकलीफ़ दे मर्ज़ पैदा होने का अंदेशा रहता है और टेस्टिस के बढ़ जाने का भी अंदेशा रहता है।
बुकरात ने एक कौल लिखा है कि आदमी को चाहिए कि महीने में 2 बार कै करे, ताकि अगर पहली बार कुछ मादा फासिद स्टमक में या अंदरून बदन बाकी रह जाए तो दूसरी बार निकल जाए। ठीक है। तनक़िया मैदा के अलावा जो है अमराज़ गुर्दा, मसाना, जिगर में भी कै करने से फ़ायदा होता है। नीज़ फालिज दिमागी और फालिज दिमागी अमराज वग़ैरह जो होते हैं उसमें अमराज़ बलगमी में कै करने से क्या होता है, फ़ायदा होता है। कै का मोड ऑफ एक्शन क्या है, नौयत अमल क्या है, किस बुनियाद पर, मतलब क्या इसका मैकेनिज़्म होता है जिसकी वजह से कै वजूद में आती है। तो ये इनकासी अमल है, रिफ्लेक्शन का अमल है। वोमिटिंग जो है, वोमिटिंग रिफ्लेक्शन का अमल है मैदे जीआईटी के। बुनियादी तौर पर कै एक इनकासी अमल है जिसके ज़रिए क़नात ग़िज़ाई जीआईटी, ठीक है, ट्रक के बालाई हिस्सों यानी मैदा और इस्ना अशरा में मौजूद मवाद का मुंह के रास्ते इखराज होता है। और सानवी तौर पर, यानी प्राइमरी तो वो है, और सेकेंडरी तौर पर बिलवास्ता तरीके से तमाम बदन का, पूरे जितने आज़ा हैं तमाम का फासिद मादा खिंचकर और ज़ेरी नीचे आता है, और ज़ेरी आज़ा का मादा उखड़कर ऊपर आकर के मुंह के रास्ते से खारिज हो जाता है। कै के फेल में अज़लात मैदा जो हैं, जैसे मरी है, हुलकूम है, सदर, सीना जो है शरीक होते हैं। इस फेल का मरकज़ क्या है, मेडुला है, मेडुला में वाक़े है। ठीक है, फेल का मरकज़ इस वोमिटिंग सेंटर जो है मेडुला में वाक़े है। इस वजह से बाज़ लोगों को मकरूह और गलीज़ चीज़ों को देखने से, सूंघने से भी कै हो जाती है। बाज़ अदविया इस्तेमाल करने की वजह से भी कै हो जाती है। जदीद नज़रियात के मुताबिक कै जो होती है वो उसके 3 तरीके हो सकते हैं। ठीक है, असल क्या है कि जो वोमिटिंग सेंटर होता है उसको अगर जब भी तहरीक पाएगा, जब भी मुतहर्रिक होगा, तो एक वोमिटिंग रिफ्लेक्स, इनकासी अमल क्या है वजूद में आएगा जिसकी वजह से कै हो जाएगी। तो नंबर 1 तो ये है कि अगर हम कोई चीज़ सूंघते हैं तो उसका सेंटर हमारा ब्रेन में है, दिमाग मिड ब्रेन में है। उससे जो है वो वहाँ से सिग्नल आता है CTZ कीमो रिसेप्टर ट्रेगोजोन के पास, और ये तहरीक दे देता है वोमिटिंग सेंटर को, जिसकी वजह से इनकासी अमल पैदा हो जाता है। दूसरा ये है कि कभी कभी कान के ज़रिए, कान से भी एक वहाँ से जो नर्व जाती है उसका भी ताल्लुक़ जो होता है CTZ सेंटर के साथ, रिसेप्टर के साथ होता है, और वो मुहर्रिक हो जब तहरीक पाता है तो उसके बाद ये वोमिटिंग सेंटर को तहरीक देता है, जिसकी वजह से इनकासी अमल होता है। तीसरा ये है कि हमारे मैदे के अंदर गैस्ट्रिक पिट्स पाए जाते हैं, और इनमें बहुत से सेल पाए जाते हैं, इंट्रोक्रोमोफिल लाइक सेल जो होते हैं वो सेल बहुत से पाए जाते हैं। जब ये वोमिटिंग की कोई दवा या कोई साइटोटॉक्सिक एजेंट जो है इनके राब्ते में आता है, इनके ताल्लुक़ में आता है, तो एक ये रसीला हार्मोन जो है, हार्मोन एक सिक्रेट करते हैं, इखराज करते हैं, जिसको सेरोटोनिन कहते हैं। ठीक है, ये हार्मोन जो है असब राजे वेगस नर्व को तहरीक देता है, और वेगस नर्व जो है ये तहरीक देती है CTZ को, केमो रिसेप्टर ट्रेगोजोन। ठीक है, इस सेंटर को क्या करती है, तहरीक देती है। यहाँ से कुछ रिसेप्टर्स जो होते हैं वो जब मुतहर्रिक होते हैं तो वो जो है वोमिटिंग सेंटर को तहरीक देते हैं, और इसकी वजह से एक इनकासी अमल पैदा होता है और कै हो जाती है। तो बुनियादी तौर पर यह एक इनकासी अमल है। जीआईटी ट्रैक्ट के बालाई हिस्सों से बताया मैदा और इस्ना अशरा में मौजूद मवाद का मुंह के रास्ते से इखराज हो जाता है प्राइमरी तौर पे, तो मकसद ये होता है। सानवी तौर पे, सेकेंडरी तौर पे तमाम बदन के अंदर जो मवाद फासिद मौजूद होता है वो क्या है, उसको उखड़ के आता है मादा, और वो मुंह के रास्ते से क्या है, इखराज हो जाता है। अब तीसरी जो बात अहम है वो ये है कि कै के अगराज़ व मकासिद क्या हैं। सवाल में आता है कै की तारीफ़ कीजिए, उसके अगराज़ व मकासिद बयान कीजिए, और उसके बाद अब हम आगे चलते हैं अगराज़ व मकासिद, एम और ऑब्जेक्टिव की तरफ। नंबर 1, कै के ज़रिए मैदा के ग़िज़ाई और फजलाती मवाद बाहर खारिज होते हैं। मैदा के ज़रिए ग़िज़ाई और फजलाती मवाद क्या हैं, बाहर खारिज हो जाते हैं, तो इसको तनक़िया ऊला कहते हैं। ठीक है, मसलन फासिद ग़िज़ा, अखलात फासिदा,
کسی نے زہر کھایا، زہر خورانی کی حالت میں معدے کا تنقیہ کرانا، اس سے حلق اور مری جو ہے بھی تنقیہ ہو جاتا ہے، ایسوفیگس کا بھی تنقیہ ہو جاتا ہے۔ نمبر 2، کیسے ثانوی طور پر بتایا کہ دیگر اعضاء کا بھی تنقیہ ہو جاتا ہے، مثلا بالائی اعضاء سے مواد کھنچ کر نیچے کی طرف آتا ہے اور ذیلی اعضاء سے مواد نکل کر معدہ کی طرف آ کر خارج ہو جاتا ہے، جیسے ضیق النفس کے اندر، ٹھیک ہے، ڈسپنیا جسے بولتے ہیں، کف کے اندر، عروق خشنہ، برونکیولز کے امراض، ذات الریہ میں جب بلغم پھنسا رہتا ہے تو قے کے جھٹکوں سے آسانی سے خارج ہو جاتا ہے۔ عام طور پر بچوں میں سینے کا بلغم قے کے ذریعے ہی نکالا جاتا ہے۔ تو پرائمری طور پر جو قے کرائی جاتی ہے جب تخمہ ہو جاتا ہے، فوڈ پوائزننگ ہو جاتی ہے، اس صورت کے اندر غذائی اور فضلاتی مواد، ٹھیک ہے، معدے سے باہر ہو جاتے ہیں، معدے کا تنقیہ ہو جاتا ہے، اور دیگر بدن کے اندر موجود خلاط فاسدہ جو ہیں ان کا بھی تنقیہ ہو جاتا ہے۔ معدے کی رطوبت کو صاف کرنے کے لیے بھی قے کرائی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ گردہ، مثانہ، جگر کے امراض میں بھی قے سے فائدہ ہوتا ہے، جیسے جوائنٹس ہے، استسقاء ہے، صرع ہے، فالج ہے، جذام ہے، لیپروسی ہے اور راشا ہے، ان میں بھی فائدہ ہوتا ہے وغیرہ جیسے امراض میں بھی قے نفع بخش ہوتی ہے۔ قے سے قوت باصرہ تیز ہو جاتی ہے، ویژن پاور جسے کہتے ہیں وہ بھی تیز ہو جاتی ہے۔ ثقل راس، سر میں بوجھ اگر رہتا ہے تو اگر قے کرا دی جائے تو اس سے فائدہ ہوتا ہے۔ تخمہ، فوڈ پوائزننگ، بد ہضمی، سوء ہضم میں کمی آ جاتی ہے، اس کا بھی علاج قے کے ذریعے کیا جاتا ہے۔ فساد شہوت، یعنی کھانے کی بھوک نہیں لگ رہی ہے، کھانے کا دل نہیں کر رہا ہے، تو فساد شہوت اگر کسی کو ہو گیا ہے تو اس قے کرانے سے بھی کیا ہوتا ہے، فائدہ ہوتا ہے۔ یرقان ہے، اس سے میں بھی قے کرائی جاتی ہے۔ انتصاب نفس ہے، اس میں بھی قے مفید ہوتی ہے۔ دمہ کی یہ بہت ہی ردی قسم ہے، اس میں بھی کیا ہے، قے کرانا مفید ثابت ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ امراض مزمنہ جو کرونک امراض ہیں، جیسے مالن خولیہ مراقی ہے، جذام ہے، فالج ہے، راشا ہے، نکرس ہے، استسقاء تبلی ہے، عرق النساء ہے، جسے شیاٹکا کہتے ہیں، یہ قے جو ہے بہترین فوائد قے کے ذریعے سے ان میں حاصل ہوتے ہیں۔ استسقاء جو ہوتا ہے اسے اسائٹس کہتے ہیں، پانی کا بھر جانا، یہ 3 طرح کا پایا جاتا ہے۔ استسقاء زکی ہوتا ہے، استسقاء تبلی ہوتا ہے، استسقاء لحمی ہوتا ہے، تینوں میں فائدہ مند قے ہے، مفید قے جو ہے مفید ہے۔ استسقاء زک کہتے ہیں مشکیزہ کے جیسا، مشکیزہ کو اس میں پیٹ پانی جو ہے اس طرح بھر جاتا ہے، جیسے مشکیزہ پانی بھرنے سے پھول جاتی ہے، اسی طرح پیٹ پھول جاتا ہے، اس وجہ سے کہتے ہیں۔ تبلا یعنی ڈھولک کی طرح پانی جب پیٹ میں بھر جاتا ہے تو ڈھولک کی طرح آواز آتی ہے اس پہ پرکشن کرنے سے، تو اس وجہ سے اس کو کیا استسقاء تبلی کہتے ہیں۔ تیسرے استسقاء لحمی آتا ہے، اس صورت کے اندر گوشت بھی کیا ہے، پھول جاتا ہے، تو اس وجہ سے اس کو استسقاء لحمی کہتے ہیں۔ یہ تو ایک الگ بات تھی۔ جسم کا اگر ڈھیلا پن ہو تو اس میں قے کرانے سے بھی کیا ہے، قے فائدہ ہوتا ہے۔ قے جو ہے کلیہ اور مثانہ کے زخم کے لیے مفید ہے، کڈنی اور یورینری بلیڈر جو ہوتا ہے اس کے زخم میں، قروح میں بھی کیا ہے، فائدہ مند ہے۔ بلغمی جتنے بھی امراض ہیں ان میں کیا ہے، قے مفید ثابت ہوتی ہے۔ اسی طریقے سے اگر سد عما ہے، انٹسٹائنل آبسٹرکشن ہے، اور اسی طریقے سے مری کے امراض میں مفید ہے، ایسوفیگس میں کیا ہے، کوئی بھی ڈیزیز ہے تو اس میں بھی قے مفید ہے۔ قے سے درد سر صحیح ہو جاتا ہے، شقیقہ، درد شقیقہ جسے ہم مائیگرین کا درد کہتے ہیں، اس میں تخفیف ہو جاتی ہے، اس میں بھی قے مفید ہے۔ چکنی غذاؤں سے اگر معدہ کو نفرت ہو رہی ہے تو قے کی وجہ سے یہ نفرت دور ہو جاتی ہے اور بھوک بڑھ جاتی ہے، اشتہا کھانے کی بڑھ جاتی ہے، مفید، اس میں بھی قے جو ہے فائدہ مند ہے۔ تو یہ تمام پوائنٹس تھے جن کی وجہ سے، جن میں قے جو تھی مفید تھی۔ اب آگے وہ پوائنٹس بتا رہے ہیں جن میں قے کرانا مضر ہے اور نقصان دہ ہے۔ سائیڈ ایفیکٹس آف ایمیسس، قے کے مضر اثرات یا نقصانات، یعنی کن حالات کے اندر قے نقصان دہ بھی ثابت ہو سکتی ہے۔ قے کے جہاں
بہت سے فوائد ہیں وہیں اس کے نقصانات بھی ہیں، جیسے قے کی زیادتی جو ہے جگر اور ریا کو نقصان پہنچاتی ہے، لیور کو، لنگس کو کیا ہے نقصان پہنچاتی ہے۔ قے کے جھٹکوں سے انشقاق عروق ہو جاتا ہے، جو آرٹریز جو بارے ہیں پھٹ سکتی ہیں، اس کی وجہ سے قے یہاں بھی نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ قے کی وجہ سے بہرا پن اور دانتوں کا کھٹا ہونا بھی عام ہے، یعنی بہت زیادہ اگر قے کرائی جائے تو یہ ہے۔ قے کی زیادتی جو ہے میدا کے لیے مضر ہے، اس سے میدا کیا ہو جاتا ہے، کمزور ہو جاتا ہے۔ اسی لیے بقراط نے کہا ہے کہ جو ہے 2 بار ہمیں کیا ہے قے کرانا چاہیے تاکہ جو ہے نقصان نہ ہو۔ سرائے راسی کے لیے مضر ہے، جو میننجائٹس وغیرہ ہے اس میں بھی قے مضر ہے۔ اعصاب اور قوت شہوانیہ کو کمزور کر دیتا ہے، ٹھیک ہے، یہ قے جو ہے اس میں مضر ہے۔ مزمن امراض راس میں قے کرانا درست نہیں ہے، اگر کوئی کرائے تو یہ ضروری نہیں ہے کہ نقصان ہوگا، لیکن زیادہ بہتر یہ ہے کہ نہ کرائی جائے۔ قے معدہ کو مواد کے انسباب کا نشانہ و ٹھکانہ بنا دیتی ہے، کیونکہ جب قے کرائی جاتی ہے تو اس صورت کے اندر بتایا تھا کہ سیکنڈری طور پہ بالائی اعضاء سے اور نیچے کے اعضاء سے مواد جو کھنچ کر کے اکھڑ کر کے معدہ میں آتا ہے، تو وہاں انسباب کے معنی پڑھنا معدہ کو اس کا ٹھکانہ بنا دیتی ہے، یعنی پھر بار بار مادے وہیں جمع ہونے لگتے ہیں، تو یہ بھی ایک نقصان دہ بات ہے۔ کثرت قے سے بینائی کمزور ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، کثرت قے کی وجہ سے، قے کی زیادتی کی وجہ سے بدن میں رطوبت کی کمی ہونے لگتی ہے، جس کی وجہ سے یبوست طاری ہو جاتی ہے اور کمزوری بھی آ جاتی ہے۔ تو یہ تو پہلو تھے جن کی وجہ سے قے جو ہے کیا ہے نقصان دہ پہلو تھے۔ ہم لوگوں نے ابھی قے کی تعریف پڑھی، اس کے بعد کچھ قول پڑھے، پھر جو ہے قے کے اس کے نقصان دہ پہلو، پھر فائدے۔ اب قے جو ہے اگر حکیم نے کرائی ہے تو یہ دیکھنا ہے کہ آیا یہ قے مفید ثابت ہوئی ہے یا نقصان دہ ہے، ٹھیک ہے، یا قے صحیح نہیں ہوئی ہے، تو اس میں کچھ پوائنٹس ہیں وہ اگر مد نظر رکھے جائیں تو یہ بات پتہ چل جائے گی کہ قے کرانے کے بعد ہاں یہ قے اس وقت کرانا صحیح ثابت ہوا ہے۔ قے کرانے کے بعد سمٹمز آف بیٹر ایمیسس، مفید قے کی علامتیں کیا کیا ہیں؟ اشتہا بڑھ جاتی ہے، بھوک کی اشتہا بڑھ جاتی ہے، جسم میں ہلکا پن محسوس ہونے لگتا ہے، سانس اور نفس کی رفتار کیا ہو جاتی ہے، بہتر ہو جاتی ہے۔ قے سے پہلے متلی اور ابکائی اور اضطرابی کیفیت پائی جائے گی، لیکن قے کے بعد یہ سب چیزیں کیا ہو جاتی ہیں، ختم ہو جاتی ہیں۔ ابتدا میں لعاب دہن، پھر بلغم اور آخر میں تھوک جیسی ریال رطوبت اگر خارج ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ قے اس وقت مفید ثابت ہوئی ہے۔ جسم کے تمام آرگنز صحیح طریقے سے کام کرنا شروع کر دیتے ہیں، نیند کا احساس ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ قے کے بعد کیا ہے، پیاس کی شدت، بہترین استفراغ اور تنقیہ کی علامت پائی جاتی ہے، تنقیہ ہو جاتی ہے۔ ردی قے کی علامت، یعنی ایسے اس کے بعد کہ قے جو ہے نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ سمٹمز آف دا بیڈ ایمیسس، قے کرنے کے بعد پسینہ اگر خارج ہو تو اس کا مطلب جو ہے قے صحیح نہیں ہوئی ہے، پھر اس کو پھر سے کرایا جائے۔ قرب اور اضطراب اور بڑھ جائے، ٹھیک ہے۔ گردن اور بالائی اعضاء میں تمدد، کھچاؤ پیدا ہو جائے، قے آسانی سے نہیں آئے، یہ بھی ایک جو ہے اس میں ردی قے کی علامت ہے۔ آنکھیں باہر کی طرف ابھری ہوئی ہو جائیں، سرخ ہو جائیں، یہ بھی قے کی علامت ہے۔ آواز بیڈ قے کی علامت ہے، آواز بیٹھ جائے، بیٹھی ہوئی ہو، بخار کی موجودگی ہو اور بھوک بڑھنے کے بجائے کیا ہو جائے، کم ہو جائے۔ فباب، ہچکیاں آنے لگیں، عقل فاسد ہونے لگے اور خون کی قے آنے لگے، یہ تمام چیزیں اس بات کی دلیل ہیں کہ قے جو ہے وہ صحیح نہیں ہوئی ہے۔ اچھا، قے کی زیادتی کی وجہ سے وجع القلب ہو جائے، دل میں درد ہونے لگے، راشہ طاری ہو جائے، کپ کپی کی شکایت ہو جائے، بخار موجود ہو جائے، تو ان تمام صورتوں کے اندر کیا ہے، قے جو ہے وہ نقصان دہ نہیں، قے جو ہے وہ صحیح نہیں ہوئی ہے، یہ اس بات کی علامت ہے کہ یہ قے مفید نہیں ہے۔ تو دوستوں آج اتنا ہی، پھر نیکسٹ اس کا ہم دوسرا پارٹ اور دوسرا حصہ بنائیں گے، اس کے ہم کنٹرا انڈیکیشن اور اس کے بعد اس کے یہ چیزیں تمام بیان کریں گے کہ کیا کیا چیزیں، بیٹر ٹائم کیا ہے قے کا، اور اس میں رولز، آداب اور احکام قے کے کیا ہیں، اس کے بعد غذا اور تدبیر کیا کیا ہوگی قے کی، اور قے ٹائپس آف ایمیسس کیا کیا کتنی ہیں، اور اس کے بعد جو ہے مینجمنٹ آف قے کیا ہے، قے کے بعد تدابیر کون سی اختیار کرنا چاہیے، شرائط قے کیا ہیں، کنڈیشن کون کون سی ہونا چاہیے قے کے لیے،
اور کمپلیکیشن اینڈ مینجمنٹ آف علاج مکمل طور پہ بتائیں گے. ٹھیک ہے. السلام علیکم.